बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है खैरियत से होंगे। हमें और आप सबको ये समझ आ गई होगी कि मियां नवाज शरीफ चीन क्यों गए थे। कुछ फैसले जो कि वो यहाँ बैठकर नहीं कर सकते थे, मुदाखलत होती थी, वो आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी नहीं थी जो उनको बाहर हासिल है। तो उसका नतीजा हमने देख लिया कि उन्होंने अपने जनाब करीबी अजीज़ समझी, जो मर्ज़ी कह लें, रिश्तेदारी तो है, जनाब इसहाक डार को पाकिस्तान का नया नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया है। किया शहबाज शरीफ ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने। अहकामात उधर से आए, चीन से। और सेनेटर इसहाक डार सेनेट में कायदे ऐवान है। मुस्लिम लीग नून की जो जमात है, पार्टी है, उसके मरकज़ी सेक्रेटरी फाइनेंस हैं, वज़ीर ख़ारजा हैं। और जनाब उनको आज छुट्टी के दिन नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया गया। काबीना डिवीज़न की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, वो आप देख सकते हैं, मुलाजा कर सकते हैं। जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं कामरान अली अफजल, उनके दस्तखतों से आज मुबरखा 28 अप्रैल को एक नोटिफिकेशन जारी होता है, जिसमें कहा जाता है कि वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान शहबाज शरीफ को इस बात की खुशी है, ये अनाउंस करते हुए वो खुशी महसूस करते हैं कि उन्होंने वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार को नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया है, जिस पर फौरी तौर पर अमल दरामद होगा। और आगे लिखा हुआ है अनटिल फर्दर ऑर्डर, यानी कि जब तक और अहकामात इस हवाले से नहीं आ जाते, जनाब उस वक्त तक ये बतौर नायब वज़ीर आज़म काम करेंगे। तो जनाब इसके लिए आइन और कानून में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। आइन में, पाकिस्तान के आइन में, पाकिस्तान के कानून में नायब वज़ीर आज़म का ओहदा नहीं है। लेकिन काबीना डिवीज़न के जो कवायद हैं, उसमें वज़ीर आज़म मामूली रद्दबदल करके अपना स्वाबदीदी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए किसी भी वज़ीर को अपना नायब मुकर्रर कर सकता है। वो इख्तियार शहबाज शरीफ ने इस्तेमाल किया। इससे पहले ये इख्तियार पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में इस्तेमाल किया गया, जब परवेज़ इलाही को नायब वज़ीर आज़म बनाया गया था। वो भी नायब वज़ीर आज़म, लेकिन वो MNA थे। यहाँ पर इसहाक डार पाकिस्तान के पहले डिप्टी प्राइम मिनिस्टर होंगे जो सेनेटर हैं। मजमूई तौर पर दूसरे, पहले परवेज़ इलाही, दूसरे ये, लेकिन सेनेटर का नायब वज़ीर आज़म बनना ये पहली बार जो है वो हुआ है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। और मैंने आपको शुरू में जो कहा, बड़ी खबर दे दी, फैसला समंदर पार से आया, चीन से आया, जहाँ पर नवाज शरीफ मौजूद हैं। यहाँ पर रायविंड में कभी शहबाज शरीफ, कभी मरीम नवाज साहबा, कभी और दोस्त यार, उनको वो तंग करते रहते थे। लेकिन कुछ और हल्के भी, मुक़्तदर हल्के भी, आज़ादी नहीं थी। तो चीन जाना, नवाज शरीफ का चीन जाना जो है, वो इसहाक डार को जो है वो रास आया है, ये मैं आपको बता दूं। और अब जो वाकफ़ान हाल कह रहे हैं, वो बड़ी खबर अब और आपको दे रहा हूँ। वाकफ़ान हाल क्या कहते हैं? वो कहते हैं जी, अब ये देखिए, इसको उल्टा कर लें, इसको उल्टा कर लें, घुमा लें इसको। अब उन्होंने वाकफ़ान हाल का कहना है कि अब इसहाक डार असली वज़ीर आज़म होंगे, शहबाज शरीफ नायब वज़ीर आज़म होंगे। ये नोट कीजिए कि इख्तियार असल में अब वज़ीर आज़म के इसहाक डार साहब के पास असल इख्तियार होंगे, शहबाज शरीफ बस अब नाम के ही वज़ीर आज़म होंगे। मियां नवाज शरीफ ने अपनी जो मजबूती है इस हुकूमत पे, वो कर ली है मजबूत, अपना हाथ मजबूत कर लिया है। वो कहते हैं ना, पावा, अपना पावा ऊपर कर लिया है। तो जनाबे वाला ये मैसेज है। वो लोग शुरू में
جو کہ اسحاق ڈار کو کابینہ میں ہی نہیں رکھنا چاہتے تھے، وزیر خزانہ بنانے تو دور کی بات، اس کو کابینہ میں ہی نہیں لینا چاہتے تھے۔ پہلے پھر نواز شریف نے ان کو وزیر خارجہ کا عہدہ لینے پر راضی کیا، اور اب جناب یہ حکومت آئی مارچ میں، اور 1.5 ماہ ہوا تقریباً، چلو 2 ماہ لگا لیں، 1.5 ماہ ہوا حکومت کو آئے ہوئے، تو جناب 1.5 ماہ کے اندر اسحاق ڈار نائب وزیر اعظم بن گئے۔ ایک ایسے وقت میں نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے جب اسحاق ڈار وزیر اعظم کے ساتھ ریاض میں موجود ہیں، وہاں پہ عالمی اقتصادی فورم کا اجلاس ہو رہا ہے، چھٹی ہے آج اتوار، اور نوٹیفیکیشن چھٹی والے دن جاری کیا جاتا ہے۔ نوٹیفیکیشن کا سب سے پہلے جو اعلان ہے وہ کیا جاتا ہے، یہ سنتے ہیں، اس کو جوڑیے گا، یہ ایسی بات نہیں ہے، یہ اس کو جوڑیے گا، یہ بڑا قریبی معاملہ آ گیا، اس کو جوڑیے گا۔ اعلان کون کرتا ہے؟ سب سے پہلے جو اناؤنسمنٹ کرتا ہے وہ وزیر خارجہ کا جو بنایا گیا، یا وزارت خارجہ کا جو بنایا گیا واٹس ایپ گروپ ہے، اس میں کابینہ ڈویژن کا نوٹیفیکیشن شیئر کیا جاتا ہے، کھلبلی مچ جاتی ہے، ہر طرف شور و غوغا ہے۔ ہم جیسے صحافی بھی، ہم پہلے تو یہ سب، آج کل فیک نیوز بھی بڑی ہے نا جی، جعلی نوٹیفیکیشن بھی آ جاتے ہیں، جیسے ہی موصول ہوا تو ہم نے بھی اس کی وہ تلاش شروع کر دی، اس کی تصدیق کی، بہرحال تصدیق ہوئی تو پھر خبر چلی، اور اب جب کہ میں ویلاگ کر رہا ہوں، جس کے دوران ہی وزیر اعظم آفس کا آفیشل سٹیٹمنٹ جاری ہوتا ہے، اور اس میں بھی پھر اس بات کی تصدیق کر دی جاتی ہے کہ اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے۔ لو جی، اب جو فیصلہ سازی ہوگی، جو حکومت ہوگی، تو وہ جناب اب مسلم لیگ نون کے اندر وہ صحیح جو پاور ہے وہ اب چلی گئی ہے نواز شریف کے پاس، اور اب آپ کو زیادہ دیر اور بھی انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ دوسرے ہفتے میں، مئی کے دوسرے ہفتے میں 11 مئی کو جناب مسلم لیگ نون کی جو جنرل کونسل ہے وہ نواز شریف کو دوبارہ مسلم لیگ نون کا صدر بنانے جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون پنجاب کا جو گزشتہ دنوں 2 دن پہلے اجلاس ہوا، اس میں میاں نواز شریف سے باقاعدہ درخواست کر دی گئی کہ شہباز شریف پارٹی نہیں چلا سکتے، ان کے پاس وقت نہیں ہے، وہ انتظامی امور اور ملکی معیشت کو بہتر کرنے کی طرف لگے ہوئے ہیں، تو جناب والا آپ پارٹی صدارت سنبھالیے۔ تو جناب اب جنرل کونسل کے اجلاس، اور اس کی ایک قرارداد مسلم لیگ نون پنجاب نے پاس کر لی ہے۔ اب یہی قرارداد مسلم لیگ نون کی جنرل کونسل کا جو اجلاس ہے، جس کے 3,500 ہزار نمائندے ہیں پورے ملک بھر سے، وہ اجلاس 11 مئی کو ہونے جا رہا ہے لاہور میں۔ اس میں باضابطہ طور پر آپ دیکھیے گا، یہ وزیر اعظم جو شہباز شریف ہے، خود میاں نواز شریف کا نام صدارت کے لیے پرپوز کریں گے، جو کہ اس وقت صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، اور پھر جب نواز شریف صدر بن جائیں گے تو اب آپ پھر سمجھ لیجئے کہ جناب پھر اختیار آ گیا نا جی، پھر اصل پاور کس کے پاس ہوگی؟ تو پاوے ہیں وہ نواز شریف صاحب نے مضبوط کرنے شروع کر دیے ہیں اپنے پاوے، ادھر بھی ادھر بھی۔ اسحاق ڈار اور نواز شریف ایک ہی چیز کا نام ہے۔ مریم بی بی پہلے ہی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے، ٹھیک ہے، وہ پہلے ہی اپنا جو کام شام ہے وہ کر رہی ہیں، آنیاں جانیاں جو بھی ہے صوبے کی بہتری کے لیے وہ اپنا ایک کام کر رہی ہیں، لیکن وفاق میں یہ میسج بہت بڑا گیا، اور سب کو گیا۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا کیا رد عمل ہوگا، لیکن یہ ایک انتظامی فیصلہ پرائم منسٹر نے کیا، ہو سکتا ہے انہوں نے دوستوں کو اعتماد میں لیا ہو، لیکن اگر بڑے بھائی کا حکم آیا ہے، جو کہ آیا ہے، تو پھر بھائی جان بڑے بھائی کا حکم تو شہباز شریف نے کبھی ٹالا ہی نہیں، تو جب ٹالا نہیں ہے تو پھر جناب یہ بلے بلے تو ہو گئی ہے۔ تو ایک بڑا ڈیسیجن ہے، بڑا فیصلہ ہے، ڈسکس ہو رہا ہے، مختلف پہلوؤں سے ہو رہا ہے، اس میں ہمارے تجزیہ نگار، ہمارے سیاسی امور کے ماہرین، ہمارے جناب وہ جو ادھر جانے والے ادھر جانے والے، اور ہمارے یوتھیا بھائی سارے جو اپوزیشن والے، وہ بھی اس میں سے اب کوئی ادھر کی لگا رہا ہے، کوئی ادھر کی لگا رہا ہے، کوئی اس کو اور رنگ دے رہا ہے، کوئی رنگ دے رہا ہے، لیکن جو بھی مرضی رنگ دے لے، نواز شریف نے اپنا رنگ دکھا دیا ہے کہ وہ ہے، ابھی بھی طاقت اس کے پاس ہے، بھائی پارٹی ابھی بھی اس کی طرف دیکھتی ہے نا، ووٹ ابھی بھی اس کا ملتا ہے، تو اس نے اپنے پاؤں جو ہے نا اس حکومت کے اندر جمانا جو ہے وہ شروع کر دیے ہیں۔ اب آپ اسحاق ڈار جب واپس آئیں گے بطور نائب وزیر اعظم،
وہی پروٹوکول وزیر اعظم کے برابر جیسا پروٹوکول ملے گا، پاکستان زندہ باد۔